اور وہ جنات آمینین کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور آمینین کے ہاتھ نہیں آتے. تو ایسے جنات کو دوران حاضری قید کرنے کے لیے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید ایاک نعبد و ایاک نستعین صدق اللہ العظیم. ہمارے چینل کے دیکھنے والے تمام محترم خواتین و حضرات کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں چہل کاف کے موضوع پہ ایک اور بڑی اہم ویڈیو لے کے حاضر ہوا ہوں اور یہ اس ویڈیو سے خاص کر کے عاملین حضرات فائدہ اٹھا سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی، کہ جن عاملین کا واسطہ جنات کی حاضری کے ساتھ پڑتا ہے اور وہ جنات عاملین کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور عاملین کے ہاتھ نہیں آتے، تو ایسے جنات کو دوران حاضری قید کرنے کے لیے 111 مرتبہ چہل کاف پڑھ کے بما درود پاک تاک آداد میں اس مریض کے اوپر ایک حصار قائم کر دیں شہادت کی انگلی سے. جیسے ہی وہ حصار قائم ہوگا جنات اس حصار کے اندر انشاءاللہ قید ہو جائیں گے، اور اس کے بعد آپ ان کے ساتھ گفتگو کر کے مریض کی جان چھڑوا سکتے ہیں. اس عمل کو عام لوگ نہ کریں، صرف وہی لوگ کریں جو لوگ چہل کاف کو باتلفظ پڑھنا جانتے ہوں، چہل کاف کی زکات ادا کر چکے ہوں، اور جو جنات کو نکالنے کا تجربہ رکھتے ہوں. کہ ایک ناتجربہ کار انسان اگر اس معاملے کے اندر کودے گا تو اس کے لیے نقصان بھی پیدا ہو سکتا ہے. لہذا میرا یہ عمل عاملین کے لیے تحفہ ہے، اس عمل کے ذریعے سے اللہ کی مخلوق کی مدد کریں اور خبیث جنات سے اللہ کی مخلوق کو آزاد کروائے. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. جزاکم اللہ خیرا وما علینا الا البلاغ المبین.